vale, ya basta. اچھا آپ جو ابھی یہ چیز دیکھ رہے تھے نا ان کا سسٹم یہ ہوتا ہے کہ یہ رشتہ داروں کو جو ہے نا مطلب وہ ناپ کے دیتے ہیں سالن اور ناپ کے دیتے ہیں وہ اپنا روٹی گن کے روٹیاں دیتے ہیں اور تول کے جو ہے نا سالن دیتے ہیں اور پھر رشتہ داروں سے وہ لیتے ہیں یہ صرف رشتہ داروں میں ہوتا ہے ان کے نا کہ رشتہ داروں میں اس طرح کرتے ہیں کہ تول کے دیتے ہیں سالن تین کلو چار کلو جو جتنا لیتا ہے وہ اتنا واپس کرتا ہے پھر یہ ہو رہا تھا سسٹم جام ٹیبل دے مینیو ٹیبل پرلی ٹیبل ساری برابر بنے اگتے کر